बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे सब बहन भाइयों दोस्तों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दरूद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर। मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है रब ताला की ज़ात का, और उम्मीद करता हूँ कि आप सब बहन भाई भी खैर खैरियत से होंगे। तो शुरू करते हैं आज का व्लॉग। क्या हो गया तुम्हें? अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये ईरान से पाकिस्तान से तुर्की की तरफ जाने वाली टंकी वाले लोग हैं। देख लें हालात, ये नीचे उतर रहे हैं। अच्छा, पहले पैर धोता है, फिर हाथ धोता है, फिर कहता है मैं नहाऊंगा। तो एक दफा तो इकट्ठे ही नहा ले। चल, ये और मैं जो है ना गए थे यूनान के लिए डंकी लगाने के लिए। वो तरीका बता रहा था जैसे वो हमें ना जब मारते थे और बिठाते थे। कोई नहीं टेंशन लेने की ज़रूरत है, तो नहा लो फिर बातें करते हैं और अपने दोस्तों को बताते हैं। हाँ जी, तो दोस्तों मैंने तो और इस चाचे के पुत्र ने ना सफ़र शुरू किया था यहाँ से यूनान जाने के लिए। तो हमने इसने भी अपना एक छोटी सी ना बैड़ी रखी हुई थी, वो बेच ली, और मैंने एक बकरी का लेला बेच लिया। तो हमने ना सफ़र का आगाज़ कर लिया। एजेंट से बात हुई थी, एजेंट ने कहा था कि पहुंच करना आपने हमें देने हैं 1,40,000 रुपया जब आप तुर्की पहुंच जाएंगे। उससे आगे का सफ़र जो है ना वो बाद का है। हमने कहा चलो ठीक है, अल्लाह का नाम लिया और 20-20 हज़ार 22 हज़ार मेरे पास 22 हज़ार हमने जेब में डाला और यहाँ से निकल पड़े। तो सबसे पहले हम लाहौर गए, लाहौर से टिकट ली, तो वो हमें 4,000 की 5500 की मिली थी, 5500 की हमें टिकट मिली। और हम 18 घंटों का सफ़र करते हुए क्वेटा पर पहुँचे। क्वेटा पहुँचे तो वहाँ से एजेंट से बात हुई, एजेंट ने कहा कि एक बंदा आपको लेने आ जाता है गाड़ी में। हमने कहा बस फिर तो मसला ही कोई नहीं, गाड़ी में बैठ कर आगे जाना है। तो वो बंदा जब आया तो उसके छोटी सी एक गाड़ी थी पिकअप, जिसमें ना पीछे पर्दा लटका हुआ था। तो उसने इशारा किया और मैं गया इशारे से। वो कहता फलां जगह गाड़ी खड़ी है और वहाँ उसके अंदर जाकर बैठ जा। हम जाकर जब अंदर बैठे तो आगे 4 और लड़के जो है ना लेटे हुए थे उस गाड़ी में। हमने कहा कि यार तुम कहाँ से हो? उन्होंने 2 तो हमारे इलाके के ही थे। उन्होंने कहा कि हम भी यूनान जा रहे हैं। चलो सफ़र का आगाज़ हो जाता है। वहाँ से वो हमें एक कमरे में लेकर गए, वहाँ पर देखा तो 20 और लड़के। तो 1 घंटे के बाद उन्होंने ना हमें एक गाड़ी में ठूंसा और वो लेकर चले गए हमें। गाड़ी तकरीबन 10-12 घंटे ना सफ़र करती करती एक जगह पर जाकर रुकी रात को। तो ना कोई खाया ना पिया। तो रात का वक़्त था, तो एक जगह पर ना उन्होंने हमें सोने के लिए कहा कि यहाँ पर तुम लेट जाओ। जब हम सुबह उठकर जगह देखी तो क्या था, हर जगह गंदगी गंदगी फैली हुई है और हमारे कपड़े कट्टो मिट्टी हर चीज़ हमारी तबाह बर्बाद हो चुकी है। तो उधर से सुबह एक और गाड़ी आई, उन्होंने हमें उस गाड़ी में बिठाया और गाड़ी इतना वो जो था ना डाला था, और उसमें तकरीबन हम 25-30 बंदे ठोंस लिए थे उन्होंने। और ऐसा लग रहा था कि बंदा जो है ना सांस लेना मुश्किल हो जाएगा। अभी हम पाकिस्तान में ही थे। तो उधर हम खुदा खुदा करके उन्होंने हमें ना एक बॉर्डर के नज़दीक एक जगह पर रखा, जहाँ पर ना पानी ना खाने को कोई चीज़। खुदा की कसम से प्यास के कि आ जाएं। और जब हम पहुँचे एक जगह पर तो उन्होंने कहा कि पानी पीना। उन्होंने कहा कि भाई जी 1 लीटर की बोतल 150 रुपए की होगी, और अगर पीना है तो बताओ।
ہم نے کہا مرے کیا نہ کریں، 150 دیا پانی، وہ انہوں نے نا کسی جوڑ کا لا کر ہمیں دے دیا، وہ پانی ہم نے پیا، پھر بھی خدا کا شکر ادا کیا۔ تو شام کے وقت نا انہوں نے کہا یہاں سے ہم آپ کو نکال لیں گے، شام کے وقت انہوں نے ہمیں نکال لیا۔ تو گاڑی جو ہے نا وہ ایسے چلاتے ہیں جیسے کوئی دشمن بھی نہ چلائے، بندہ پیچھے سے گاڑی سے کوئی گر بھی جائے نا تو انہیں کوئی تکلیف نہیں ہے کہ کوئی مرتا پھرے۔ شام تقریباً 11-12 بجے کے قریب وہ ہمیں ایک پہاڑی پر لے کے گئے، پہاڑی پر نا انہوں نے کہا کہ اب چلنا سٹارٹ کر دو، وہاں سے ہم نے چلنا سٹارٹ کر دیا اور تقریباً 10 گھنٹے ہم چلتے رہے ہیں ادھر سے۔ تو جب صبح کا ٹائم ہوا اور کوئی حال نہیں تھا پہاڑیوں میں، وہ پیچھے جو تھا نا وہ جو پیچھے رہ جاتے تھے انہیں مارتے بھی تھے۔ تو صبح کا ٹائم جب ہم نے دیکھا کہ اتنی اونچی پہاڑیاں ہیں اور کوئی، خدا کی قسم سے میں کہوں کہ جب صبح ہم نے دیکھا تھا تو ہمیں یقین نہیں آ رہا تھا کہ اتنا ہم نے خطرناک سفر کیا ہے۔ وہاں پر لوگوں کے بیگ ہم نے اپنے بھی بیگ اتار کر پھینک دیے، اور مطلب ہے اتنا سفر خطرناک تھا کہ بندے کے پاس جوتے بھی دل کرتا ہے کہ بندہ اتار کر پھینک دے۔ اس کے پاس جوتے تھے، اس نے اپنے جوتے پھینک دیے، ہم نے کھانے پینے کی جو چیزیں تھی پھینک دی کہ بندہ جو ہے نا سفر آرام سے کر سکے۔ صبح ہم نے دیکھا کہ ایک جگہ پر نا ہڈیاں پڑی ہیں، انسانی ہڈیاں پڑی ہوئی ہیں اور لوگوں کے کپڑے، اور ایسے ہی ہے نا بڑا خطرناک رستہ۔ اور چلو جی وہاں تو ہم پہنچ گئے خدا کر کے۔ تو پھر ایک جگہ پر ہم وہ گاڑی کے آ گئی ایجنٹ کی، وہ ہمیں لے کر آگے ایک جگہ پر چلے گئے۔ تو جس گاڑی میں 10 بندوں کے کھڑے ہونے کی جگہ تھی، انہوں نے 50 کو ادھر ٹھونس لیا۔ اور پھر ایسا ہے کہ بندے چیختے ہیں، ترلے منتیں کرتے ہیں کہ یار ہمیں کوئی تھوڑا سی آسانی دو، لیکن وہ چھانٹے انہوں نے پکڑے ہوئے ہوتے ہیں، اوپر سے مارنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو پھر ایسا ہوا کہ ہم بیٹھ گئے اس گاڑی میں، آگے سے ایران کی آرمی آ گئی، تو ایران کی آرمی نے سیدھے فائر کیا ہمیں۔ وہ ایجنٹ تو چھوڑ کر بھاگ گیا گاڑی، ہم نے بھی بھاگنے کی کوشش کی لیکن انہوں نے پیچھے سے کہا کہ کھڑے ہو جاؤ، اشارہ کیا کہ سٹاپ۔ ہم جہاں پر تھے وہیں پر کھڑے ہو گئے، کیونکہ موت جو تھی نا وہ سامنے دکھائی دے رہی تھی۔ وہاں سے انہوں نے پکڑا، ہمیں اٹھا کر گاڑی میں پھینکا۔ رات کو انہوں نے نا ہمیں ایک جگہ پر نا بجری پر لٹائے رکھا۔ تو صبح کا ٹائم جب ڈیوٹی چینج ہوئی تو وہ ایک اور ایران کی آرمی والا آ گیا، وہ تو اس نے ہمارے نا کیسے پیچھے کر کے ہاتھ بٹھا لیا تھا، بتاؤ ذرا۔ اس طرح ہاتھ پیچھے کر کے نا گاڑی کے دیوار کے سامنے انہوں نے ہمیں بٹھا لیا اور مارنے لگ پہ۔ 4 لوگوں کو مار پڑی تھی، 3 کا ہمیں نہیں پتا، چوتھا تھا وہ میں۔ اتنی مار پڑی، اتنی سالے وہ ایسے کرتے تھے کہ وہ بازوؤں کے نا وہ جیسے نا کمانڈو کرتے ہیں، بجری کے اوپر مجھے نا انہوں نے گھسیٹ میری ساری وہ ٹانگیں، اور جو یہ نا یہ وہی کپڑے ہیں جو اس وقت جو نا میرے پھٹ گئے تھے، وہ بازوؤں سے بھی پھٹے ہوئے ہیں اور یہاں سے کپڑے میرے سارے پھٹے ہوئے ہیں۔ یہی سوٹ میں نے پہنا ہوا تھا اس وقت۔ تو وہاں سے وہ ہمیں واپس مار کوٹ کے میرے ہاتھ پاؤں سارے خون ہو گئے تھے۔ وہ ہمیں ایک جیل میں چھوڑ کے گئے، وہاں سے ہم دوسری جیل میں گئے، وہاں سے پھر ہمیں واپس پاکستان کے FIA کے حوالے کیا۔ FIA والوں نے ہماری خوب خاطر مدارت کی۔ تو ویڈیو کافی لمبی ہو گئی ہے، اور میری آپ بہن بھائیوں سے یہی ریکویسٹ ہے کہ جو اپنے بھائیوں کو باہر بھیجنے کا، یونان بھیجنے کا یہ اس راستے سے سوچ رہے ہیں، اور جو میرے بھائی خود سوچتے ہیں کہ ہم نے اس راستے سے جانا ہے، خدا کے لیے یہ سفر بہت خطرناک ہے، اس سفر سے بچیں، کیونکہ اس میں زندگی آگے پہنچنے کے 10% چانس ہے، پکڑے جانے کے 30% چانس ہے، اور مر جانے کے 50% چانس ہے۔ تو خدا کے لیے اس خطرناک سفر کو اختیار نہ کریں۔ یہ سفر کی نا مختصر سی رداد میں نے سنائی ہے۔
اگر میں اب بھی سوچوں تو میرے نا رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں اس سفر کو سوچ کر. تو چلو ویڈیو بھی کافی لمبی ہو رہی ہے اور گھر بھی جانا ہے, تو ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. السلام علیکم.